भाइयों और बहनों, पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है। अल्लाह ताला ने हमें अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 4 माह से ज़्यादा अरसे से दायर की गई मुजीबुर रहमान प्लस कैदी नंबर 804 और शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से दायर की गई साइफर केस में अपील को मंजूर कर लिया। अदालत ने इस मुकदमे में दी गई सजाओं को कलअदम करार देते हुए उन दोनों को बरी करने का हुक्म दिया। मैं आपको ज़रा याद दिला दूं माजी के झरोकों से कि ये साइफर केस है क्या। सन 2022 में मुजीबुर रहमान प्लस कैदी नंबर 804 की हुकूमत अदम एतमाद के बाद ख़त्म की गई तो उस अदम एतमाद की तहरीक को इमरान खान साहब ने एक बैनुल-अक़वामी साजिश करार दिया और उसके सबूत के तौर पर एक डिप्लोमेटिक वायर जो साइफर के नाम से मशहूर हुई, जो कि गुफ्तगू थी उस वक़्त के अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर असद मजीद और डोनाल्ड लू के दरमियान। इमरान खान ने इस डिप्लोमेटिक वायर या साइफर को इस्लामाबाद में एक जलसे में लहराया और उसे एक सियासी बयानिए के तौर पर इस्तेमाल किया। ये साइफर एक दफ़ा खान की अपनी हुकूमत और दूसरी दफ़ा पीडीएम की हुकूमत में नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में भी डिस्कस हुआ और दोनों दफ़ा नतीजा यही निकला कि ये कोई साजिश नहीं है। पीडीएम की हुकूमत ने एफआईए को हुक्म दिया कि इस मामले की इन्वेस्टिगेशन की जाए और एफआईए ने इस मामले में गुज़िश्ता बरस इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया। इस साल जनवरी में स्पेशल कोर्ट ने इन दोनों को इस मुकदमे में 10-10 साल कैद सुना दी। इस मुकदमे में 3 चीज़ें अहम थीं। नंबर 1, पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात। नंबर 2, प्राइम मिनिस्टर साहब ने साइफर की जो कॉपी उनके ऑफिस की थी वो गुमा दी। और तीसरी ये कि टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट के मंदरजात को सियासी अज़ाइम के लिए पब्लिक कर दिया गया। चलते हैं अहमद के पास शहर इक़्तिदार में और उनसे पूछते हैं कि खान साहब को अदालतों से रिलीफ मिलता जा रहा है और बजट भी आने को है जो महंगाई का एक तूफान लेकर आएगा और अवाम में गम गुस्सा और नाराज़गी होगी। इमरान खान फौज के खिलाफ अपने बयानिए को भी नेक्स्ट लेवल पर ले गए हैं। गद्दार, मीर जाफ़र, जानवर तो वो पहले भी कहते थे और अब वो ये कह रहे हैं कि 1971 वाले हालात बन गए हैं और मुल्क टूटने वाला है। अगर खान या मुजीबुर रहमान प्लस जेल से बाहर आ जाते हैं तो क्या वो मुल्क में मज़ीद सियासी अदम इस्तेहकाम लेकर आएंगे? क्या लोगों को वो सड़कों पर लाएंगे और रोज़ाना पुलिस और लाहौरियों के दरमियान एक जंग होगी? जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, सवाल बहुत अहम है कि पीटीआई साइफर केस में जो रिलीफ मिल गया है शाह महमूद कुरैशी साहब को और खान साहब को, ये एक सीक्वेंस नज़र आ रहा है। एक के बाद दूसरा केस, दूसरे के बाद तीसरा केस, रिलीफ पे रिलीफ मिलता जा रहा है। इसी तरीके से फंसे थे। वो एक हकीम साहब ने, हमारे दोस्त उनको दवाई दी तो उन्होंने कहा कि जिस तरीके से बीमारी आई है उसी तरीके से बीमारी आहिस्ता आहिस्ता जाएगी। तो जिस तरीके से ये फंसे थे उसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें रिवर्स हो रही। अब दूसरा बड़ा और अहम सवाल जो आपका भी है कि मुस्तकबिल में खान साहब का इस हवाले से क्या रवैया हो सकता है। मुमकिन तौर पर ये रिलीफ जो है वो खान साहब के लिए आसानी पैदा करेगा। खुशी की बात है पीटीआई के लिए भी, कुरैशी साहब के लिए भी, खान साहब के लिए भी, खान साहब के घर वालों के लिए, तमाम के लिए कि केसेस उनके आहिस्ता आहिस्ता होते जा रहे हैं। ये मेरा एक और हमारे एक दोस्त हैं मीडिया के ही, उनसे हमारा बातचीत चल रही थी इलेक्शन से पहले। मैंने उनसे उस वक्त भी कहा था कि आप देखिएगा कि ख़ुद अमेरिका, सऊदी अरब, ये सारे मुल्क प्रेशर डलवा के पूरी कोशिश करके खान साहब को जेल से निकलवाएंगे और कोशिश करेंगे कि खान साहब सड़कों पे दोबारा आएँ, फसाद क्रिएट करें। अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन और मुल्क में जो शोर शराबा है वो बढ़े। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि उनकी ये ख्वाहिश कि ऐसा हो, क्या खान साहब को भी ऐसा करना चाहिए और ऐसे लोगों के हाथों में खेलना चाहिए जो चाहते हैं कि सड़कों के ऊपर फसाद क्रिएट हो? मेरा नहीं ख्याल ना होने की वजह एक तो यह है कि खान साहब जो है वो इस हवाले से बहुत ज़हीन आदमी हैं, सोच समझ रखते हैं कि पहले क्यों हालात ख़राब हुए थे
آئندہ سے وہ چیز نہیں کرنی چاہیے۔ اب اگر وہ اس سے اجتناب کرتے ہیں فیوچر میں ایسی رفٹ والی، اور خاص طور پہ انسٹیٹیوشن سے رفٹ، آپ پی ایم ایل این آپ کی مخالف پارٹی ہے، اسے آپ رفٹ رکھیں، پیپل پارٹی آپ کی مخالف پارٹی ہے، اسے آپ رفٹ رکھیں، مولانا فضل الرحمان آپ کی مخالف پارٹی ہے، دوسری رکھیں، رفٹ رکھیں، آپ کی مرضی ہے، MKM رفٹ رکھیں، آپ کی مرضی ہے، جیسا بھی کریں، بلوچستان عوامی پارٹی، نیشنلسٹ پارٹی ہیں، ان سے جو بھی رویہ ہے وہ آپ کا اپنا ہے، لیکن انسٹیٹیوشنز، پولیس کا انسٹیٹیوشن ہے، OIG آرمی کا انسٹیٹیوشن ہے، جنرل یا دوسرے انسٹیٹیوشن ہیں، عدلیہ ہے، اور جج صاحب، اب یہ رویے جو ہیں یہ مناسب نہیں۔ ٹھیک ہے، لوگوں نے آپ کے خلاف فیصلے دیے، آپ کے خلاف گئے، آپ کے حق میں بھی گئے، تو اس ساری سچویشن میں تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان تمام ججوں سے، ان تمام جرنیلوں سے، ان تمام پولیس والوں سے، ان تمام صحافیوں سے میرا خیال ہے کہ صلح کا رویہ رکھنا زیادہ اہم ہے۔ بہت سارے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے دوست آتے ہیں تو بہت سارے آپ کے مخالف بھی آتے ہیں، بہت سارے آپ کے پسند کے فیصلے کرتے ہیں، بہت سارے آپ کے ناپسند کے بھی فیصلے کرتے ہیں۔ اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سی سچویشن آپ کے لیے بہتر ہوتی ہے، اور سچویشن آپ نے بنانی ہوتی ہے، خیر خواہ آپ نے اپنے خود کریٹ کرنے ہوتے ہیں، دشمن بھی آپ نے خود کریٹ کرنے ہوتے ہیں۔ تو خان صاحب اگر مستقبل میں ایسا رویہ رکھتے ہیں تو اگر ایک دفعہ جیل میں گئے ہیں تو دوسری دفعہ بھی جا سکتے ہیں، اور اگر ایک دفعہ جیل سے نکلے ہیں تو دوسری دفعہ بھی نکل سکتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو دیکھ لیں، 2 دفعہ باہر بھیجے گئے، 2 دفعہ واپس آئے، اسی طریقے سے بی دی تھی۔ تو خان صاحب کو بھی یہ چیز سوچ لینی چاہیے کہ کیا دوسری دفعہ بھی واپس جانا ہے، یا دوسری دفعہ واپس نہیں، جیل میں نہیں جانا، بلکہ بہتر طور پہ گورننس کرنی ہے اور ملک کو اچھے طریقے سے چلانا ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے یہ چیز سوچنا کہ آئندہ سے ایسا کوئی عمل، کوئی ایسی دشمنی نہ پالیں، کوئی ایسا کام نہ کریں جو الٹیمیٹلی نقصان دہ ہو، اور آپ کے جو ووٹر ہیں اگلی دفعہ پھر یہ سوچیں گے کہ نہیں، یہ تو خان صاحب کا رویہ ہے، یہ جو ہے وہ انسٹیٹیوشن تو جو بھی اپنے حساب سے چل رہے ہیں، لیکن خان صاحب نے اگین وہی سٹائل شروع کر دیا ہے، پھر جیل میں جانے والی بھی باتیں شروع ہو گئیں۔ تو میری عرض یہی ہے کہ، اور مجھے لگ بھی یہ رہا ہے کہ خان صاحب میرا خیال کافی بہتر اس وقت پلے کریں گے، اور دوبارہ نہ جیل میں جائیں گے، اور بچنے کی پوری کوشش کریں گے اس سے۔ جی رانا صاحب۔ احمد، میں معذرت کے ساتھ آپ کے ساتھ ڈس ایگری کرتا ہوں کہ خان کو ملک یا عوام کی بہتری کی کوئی فکر ہے۔ ان کے اندھے پیروکار اتنے چارجڈ اپ ہیں کہ وہ خان کو خود ہی مار دیں گے اگر خان نے مفاہمت یا جمہوری راستہ اختیار کرنے کی کوشش کی۔ آج جب یہ فیصلہ آیا تو میں پاکستان تحریک انصاف کے ایکس یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ میں ایک لائیو ڈسکشن کی جو سپیس تھی اس میں چلا گیا، اور وہاں جوائن کرنے کے بعد میں تقریباً 1 گھنٹہ ان کو سنتا رہا۔ وہاں وہ سائفر کیس پر خوشی تو منا رہے تھے، مگر ساتھ ساتھ جو ڈسکشن جنریٹ کرنے والا ایڈمن تھا وہ ہر سپیکر کو یہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو اس فورم پر جنرل باجوہ کو غدار یا ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے کہہ سکتے ہیں، اور وہ جب بھی کسی کا سپیکر یا مائک آن کرتا تھا تو وہ یہ بات ضرور کرتا تھا۔ پاکستان کی ڈپلومیٹک کور میں رازداری کا، سیکریسی کا ایک سسٹم موجود ہے۔ ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ کو ہینڈل کرنے والے لوگوں کی ٹریننگ ہوتی ہے اور وہ عام لوگ نہیں ہوتے۔ اس کیس میں خان اور شاہ صاحب کی بریت نے کسی بھی ڈپلومیٹک وائر کو سائفر میں یعنی کہ کوڈڈ زبان میں بھیجنے کا مقصد ہی فوت کر دیا ہے۔ ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ تک صرف جو چند لوگوں کی رسائی ہوتی ہے اس کی بھی میرا خیال ابھی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ اگر آپ نے اسے جلسے میں لہرانا ہے اور اس پر سیاست کرنی ہے تو پھر پاکستان کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ میں آپ کو وزیر اعظم صاحب کا اوتھ پڑھ کر سنا دیتا ہوں جو اس پرٹیکولر کیس سے تعلق رکھتا ہے۔ I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Prime Minister, except as may be required for the due discharge of my duties as Prime Minister۔ جج صاحب کی عقل اور سمجھ ایک ثابت شدہ کیس جو کیمرے کی آنکھ نے ساری دنیا کو دکھایا وہ جج صاحب نہیں دیکھ سکے۔ اب کوئی بھی ایسا سرکاری ملازم جو ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ سے ڈیل کرتا ہے وہ اس ڈاکومنٹ کے مندرجات کسی کو بھی بتا سکتا ہے، آپ اس پر گرفت نہیں کر سکتے۔
آپ اس پر ضرور سوچیے گا. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.